अंदर चलो वो तक जगह है जहां सर वो तक नहीं नहीं कोई जगह اللہ پاک جن بچوں نے اپنے پیار محبت کے ساتھ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آمدامت کے سلسلے میں مولا کریم یہ خوشیاں منائیں اللہ پاک سب کی اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما اللہ پاک جنہوں نے گلیاں محلے سجائے اللہ تو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ان کے دلوں کو شاد اور آباد فرما دے اللہ پاک ان کے دلوں کو نور ایمان سے منور فرما دے ان کی مشکلات آسان فرما پورے اہل محلہ پہ اپنا کرم اور فضل عطا فرما صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و علی آلہ و اہل بیتہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ اللهم صل على محمد الله ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد اللهم صل على محمد الله ولم يولد ولم يكن له اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد آمین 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 حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی
کے سلسلے میں مولانا کریم ان کے دلوں کو شاد اور آباد فرما دے. اللہ پورے گاؤں میں اپنا خاص لطف و کرم عطا فرما. اللہ بچے جس محنت لگن سے کام کرتے ہیں اللہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے تمام اللہ پاک جس بچوں نے اہتمام کیا اللہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آمد کی خوشی کے سلسلے میں مولا کریم یہ مالا سجایا
اللہ پاک پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے ان کے دلوں کو سجا دے، اللہ پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان بچوں کے دلوں میں محبت عطا فرما دے، اللہ پاک سبق عطا فرما دے، اللہ اس محلے پہ اپنا خاص رحم و کرم عطا فرما، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما، اللہ پاک اس محلے پہ اپنی رحمتیں برکتیں عزتیں عطا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی رسولہ خیر خلقہ و نور اشہی محمد وعلی آلہ و آل بیتہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ۔